أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى
كرام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. میں شیطان مردود سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اس نے انسان کو بجنے والی مٹی سے پیدا کیا جو ٹھیکری کی طرح تھی، اور جنات کو آگ کے شعلے سے پیدا کیا. پس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ وہ رب ہے دونوں مشرقوں کا دونوں مغربوں کا. بس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ اس نے دو دریا جاری کر دیے جو ایک دوسرے سے مل جاتے ہیں، ان دونوں میں ایک آڑ ہے کہ اس سے بڑھ نہیں سکتے. بس تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ ان دونوں میں سے موتی اور مونگے برآمد ہوتے ہیں. بس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ اور اللہ ہی کے ہیں وہ جہاز جو سمندروں میں پہاڑوں کی طرح بلند ہیں. بس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ زمین پر جو ہے سب فنا ہونے والے ہیں، صرف تیرے رب کی ذات جو عظمت اور عزت والی ہے باقی رہ جائے گی. بس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ صدق اللہ العظیم.